वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और बढ़ते हुए आपको बताएं, रहीम यार खान में वज़ीर-ए-आज़म एहसास प्रोग्राम के नाम पर शहरियों के साथ बड़ा फ्रॉड सामने आ गया है। एक आदमी आवाम की आंख में धूल झोंककर लाखों रुपए ले उड़ा। जाली स्टॉल्स पर वज़ीर-ए-आज़म की तस्वीरें, बैनर्स आवेजा करके शहरियों को झांसा दिया गया। शहरियों को आटा, चीनी, चिकन और गोश्त कम निरखों पर देने का वादा करके आवाम से लाखों रुपए एडवांस कीमत में लिए गए। फ्रॉड एरिया रातों रात दुकान छोड़कर फरार हो गया। शहरियों का खाली दुकान के बाहर रश लग गया। नौसरबाज ने शहर के बीचों बीच फ्रॉड की दुकान चलाई, किसी को कानो कान खबर न हुई। पुलिस, जिले इंतजामिया और मुतलका इदारे वाक़े से मुकम्मल लाइल्म निकले हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। इंतहाई अजीब सी सूरत हाल है रहीम यार खान में, जहां पर वज़ीर-ए-आज़म एहसास प्रोग्राम के नाम पर शहरियों के साथ बड़ा फ्रॉड सामने आ गया है। एक आदमी आवाम की आंखों में धूल झोंककर लाखों रुपए ले उड़ा। जाली स्टॉल्स पर वज़ीर-ए-आज़म की तस्वीर और बैनर्स आवेजा करके शहरियों को झांसा दिया। शहरियों को आटा, चीनी, चिकन और गोश्त कम निरखों पर देने का वादा करके आवाम से लाखों रुपए एडवांस की मद में लिए गए। फ्रॉडिया रातों रात दुकान छोड़कर फरार। शहरियों का खाली दुकान के बाहर रश। नौसरबाज ने शहर के बीचों बीच फ्रॉड की दुकान चलाई, किसी को कानो कान खबर न हुई। मजीद तफसीलात बताएंगे आमिर भट्टी। आमिर भट्टी, बताइएगा। जी बिल्कुल, रहीम यार खान के गुलशन उस्मान में गुज़िश्ता रोज जो है एक अनोखा फ्रॉड करने का एक जो है मामला सामने आया कि एक शख्स यहाँ पे आया, इस दुकान को उसने रेंट पर लिया और फिर इस दुकान में उसने एक बैनर लगाया जाली, जिसमें लिखा हुआ था कि वज़ीर-ए-आज़म एहसास प्रोग्राम कोई भूखा नहीं सोएगा। इसके तहत उन्होंने सबसे पहले मुर्गी यहाँ पे फरोख्त करना स्टार्ट की। 200 रुपए मुर्गी का गोश्त उसने फरोख्त किया। लोगों की लंबी लाइनें लग गई और बाद में उसने कहा कि हमारे पास जो है गोश्त जो है वो खत्म हो गया, आप लोग एडवांस पैसे जमा कराएं। इसी तरह से करते करते चीजें जो थी वो कोई तकरीबन लाखों रुपए में उसने लोगों से एडवांस लिया कि कल जो है मजीद चिकन आएगा और फिर हम आपको फरोख्त करेंगे। अब वो बंदा यहाँ से गायब हो चुका है, लोगों का एडवांस लेकर जो है वो भाग गया है। जबकि इंतजामिया की अगर बात की जाए कि यहाँ पे 1 से 2 दिन तक यहाँ पे स्टॉल लगा रहा, लेकिन इंतजामिया जो है सोई रही, किसी ने भी उससे पूछा तक नहीं कि ये जो है किसने स्टॉल लगाया और उनके खिलाफ कोई कार्रवाई भी अमल में नहीं लाई गई। जो इलाके मकीन है, दुकानदार है मकामी, बताया गया ये सब कुछ हुआ कैसे है और वो बंदा कितने लोगों के साथ जो है फ्रॉड करके चला गया। कम से कम ये लोगों से फरार किया उसने कोई 7-8 लाख रुपए का किया और उसका किसी को मालूम नहीं कहां से आया, कहां पर गया वो। और पहले उसने बैनर लगा दिया 200 रुपए में फी मुर्गी और 300 रुपए में गोश्त किलो फरोख्त किया गया। और जबकि गोश्त खत्म हो गया और उसने एडवांस बुकिंग करनी शुरू कर दी, जबकि अवाम भी लालच में आके और महंगाई की वजह से आके ना वो एडवांस बुकिंग करने लगे, जबकि हमें सस्ता माहौल मिल जाएगा। फिर शाम को कोई पता नहीं लगा कहाँ गया है वो, कहाँ नहीं। सुबह आवाम टोकन लेकर आई, उनको कुछ भी नहीं मिला। अभी उसका कोई मालूम नहीं, ना ही उसे कोई पूछने वाला है। अच्छा, बताने वाले ये बताते हैं कि ये अपना 2 दुकानें थी जहाँ पे उसने रेंट पे लिया था, तो दुकान के मालिक को भी उसने रेंट दिया या वो फराड हो? नहीं, उनको यही बोला है कि इमरान खान की तरफ से आपको कल और या परसों का चेक मिलेगा, वो चेक के थ्रू 1 साल का हम आपके साथ कॉन्टैक्ट करेंगे। और जबकि वो अगला दिन चढ़ा ही नहीं है, वो बंदा ही नहीं नजर आया। बिल्कुल, इस चीज पे मुतलका वाक़े से लाइल्म रहे। बहुत शुक्रिया आमिर भट्टी हमें अपडेट करने का। यहाँ पर आमिर भट्टी ने हमें तफसीलात से आगाह किया है। वज़ीर-ए-आज़म एहसास प्रोग्राम के नाम पर शहरियों को नौसरबाज ने झांसा दिया, बहुत ज्यादा रकम लेकर उनसे ले उड़ा और किसी को कानो कार खबर तक न हो सकी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि डेरा गाजी खान के कबायली इलाके बवाटा में बैनुल सूबाई रोड के कटाई मोड़ पर गाड़ियों की उतराई चढ़ाई में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। रोही न्यूज पर खबर नशर हुई तो मशीनरी तो रोड कटाई मोड़ को बेहतर बनाने के लिए पहुंच गई, मगर ड्राइवर गायब हो गया। गाड़ियों को इंतहाई सख्त मुश्किलात का सामना है। गर्दो गुबार के बादलों से ट्रैफिक को रवानी और लोगों को दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। आपको अपडेट कर रहे हैं, डेरा गाजी खान के कबायली इलाके बवाटा में बैनुल सूबाई रोड की कटाई मोड़ पर गाड़ियों को उतराई और चढ़ाई में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। रोही न्यूज पर खबर नशर हुई तो मशीनरी तो रोड कटाई पर पहुंच गई, लेकिन बेहतर न बनाया जा सका। ड्राइवर गायब हो गया है। गाड़ियों को इंतहाई सख्त मुश्किलात का सामना है। इसी पर मजीद बात करेंगे अली मूसा से। अली मूसा, बताएगा क्या सूरत हाल है? ट्रैफिक को रवानी भी मुतासिर हो रही है और रोड पर ये जो सारा मामला है इसे ठीक क्यों नहीं किया जा रहा है? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ डेरा गाजी खान एक कबायली इलाके बवाटा के मकाम पर,
یہ وہ مقام ہے جہاں پر آئے روز جو ہے ٹریفک بلاک ہونا معمول بن جاتی ہے، جہاں پر گاڑیوں کو چڑھائی میں انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ گزشتہ 2 روز بھی جو ٹریفک اسی وجہ سے یہاں پر بلاک رہی، کیونکہ یہاں پر گاڑیوں کے جو چڑھائی ہے انتہائی مشکل ہوتی ہے، یہاں پر جو ڈرائیور حضرات ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اکثر اوقات جو ہے گاڑیوں کے ایکسل ٹوٹ جاتے ہیں، اسی جگہ پر جو گاڑیاں ہیں وہ خراب ہو جاتی ہیں۔ ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں شدید قسم کی یہاں پر گرد و غبار بھی لگی ہوئی، یہاں پر نہ تو یہاں پر پختہ روڈ یہاں پر بنایا گیا ہے، نہ پر یہاں پر کسی قسم کی یہاں پر لوگوں کو سہولت دی گئی ہے کہ گرد و غبار سے بچا جا سکے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ گاڑیاں جو ہے وہ یہاں پر آ رہی ہیں، کچا راستہ ہے، کٹائی موڑ انتہائی خراب ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر کھڑا ہونا بھی محال ہو گیا ہے، صورتحال انتہائی خراب ہے۔ بارڈر ملٹری پولیس کی نفری بھی یہاں پر موجود ہے۔ بھائی جان کیا مسئلہ ہے، گاڑی کیوں کٹائی نہیں کرتی؟ کٹائی اس وجہ سے نہیں کرتے، تم دیکھو یہ حالات ہے اس موڑ کا۔ دوسرا جمعہ بھی بند تھا راستہ، کل بھی بند تھا۔ ہم لوگ بہت ذلیل ہو رہا ہے اس راستے میں، اس روڈ کو بناؤ، کچھ کرو۔ ہم لوگ تھکا ہوا ہے، جب رات کو آ جاتا ہے سارا رات تھک جاتا ہے۔ کل رات کو بھی ہمارا گاڑی کھڑا تھا۔ ہر جمعے کو جو ہے نا یہ روڈ خراب ہوتا ہے، تو 4 5 6 موڑ ہے، اس کو بناؤ، کچھ صحیح کرو۔ جی بالکل، بواٹا میں اسی طرح کے کئی موڑ ہیں جس کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہاں پر ٹریفک رک جاتی ہے۔ آپ کیا کہیں گے، آپ کی ڈیوٹی لگائی گئی، کیوں روڈ بند ہوتا ہے؟ السلام علیکم جناب، حمزہ کمانڈر سالک صاحب نے جو ہے نا مشینری بھی بھجوا دی ہے یہاں پہ۔ یہ بہت سخت موڑ ہے، ایک تو موڑ جو ہے نا یہاں پہ کھلا ہونا چاہیے، دوسری گاڑیوں کی کٹائی نہیں ہوتی ہے، چڑھائی ہے نا، اسی وجہ سے جو ہے نا گاڑیاں یہاں پہ ایکسل توڑتے ہیں، گاڑیاں یہاں پہ رک جاتے ہیں۔ بالکل، روئی نیوز پر خبر نشر ہوئی تو یہاں پر مشینری بھیج دی گئی، مگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا صورتحال ہے، یہاں پر کھڑا ہونا بھی کرونا وائرس کی بڑھتی لہر، ملتان میں لاک ڈاؤن، تاجروں کی جانب سے لاک ڈاؤن کے خلاف حسین آگاہی میں مظاہرہ کیا گیا۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ ہفتے اور اتوار کی چھٹی کو ختم کیا جائے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، کورونا وائرس کی بڑھتی لہر، ملتان میں لاک ڈاؤن، تاجروں کی جانب سے لاک ڈاؤن کے خلاف حسین آگاہی میں مظاہرہ کیا گیا۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ ہفتے اور اتوار کی چھٹی کو ختم کیا جائے۔ آپ کو بتائیں کہ تاجروں کی جانب سے لاک ڈاؤن کے حوالے سے حسین آگاہی میں مظاہرہ کیا گیا ہے۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ ہفتے اور اتوار کی چھٹی کو ختم کیا جائے۔ آپ کو بتا رہے ہیں ناظرین، کورونا وائرس کی تیسری لہر کے پیش نظر ملتان میں لاک ڈاؤن لگایا گیا، مگر تاجروں کی جانب سے لاک ڈاؤن کے خلاف حسین آگاہی میں مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ ٹیلی ویژن سکرین پر آپ نے یہ مظاہرے کی فوٹیج بھی دیکھ رہے ہیں، جہاں پر تاجر جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس سے پہلے جب لاک ڈاؤن لگا تھا تو کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گئے تھے، اب اگر دوبارہ سے لاک ڈاؤن یوں ہی لگا رہے گا تو تاجر برادری جو ہے وہ کافی زیادہ پریشانی میں اس کے باعث مبتلا ہو چکی ہے۔ کورونا وائرس کی بڑھتی لہر کے باعث لاک ڈاؤن سے تاجر برادری پریشان ہے۔ مزید تفصیلات بتائیں گے ابراہیم خان۔ ابراہیم خان، بتائیے گا کیا کہتے ہیں تاجر؟ جی بالکل، سوموار سے ملتان سمیت پنجاب کے مختلف شہر لاک ڈاؤن جو ہے وہ نافذ کیا گیا ہے اور مارکیٹ بند کرنے کا ٹائم 6 بجے رکھا گیا ہے، جبکہ چھٹی جو ہے ہفتے اتوار کی وہ بھی رکھی گئی ہے کہ ہفتے اور اتوار کو مارکیٹ جو ہیں وہ مکمل طور پر بند کی جائیں گی، اور اسی پر تاجر حضرات جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ہفتے اور اتوار کی چھٹی کو نہیں منظور کرتے ہیں، کیونکہ اس کی وجہ سے کاروبار جو ہے وہ کافی زیادہ افیکٹ ہو سکتا ہے۔ مزید بات کرتے ہیں ہم، سر کیا کہیں گے ہفتے اتوار کی چھٹی کے حوالے سے؟ پورے سال کا دار و مدار ہوتا ہے شعبان اور رمضان پر، اور ہم تو ابھی پچھلے سال کے کورونا کے زخم سے نجات ہم نے حاصل نہیں کی تھی کہ حکومت نے دوبارہ کورونا وبا کے نام پر یہ جو دکانیں بند کرنے کا 6 بجے اور ہفتہ اتوار کو چھٹی کا جو اعلان کیا ہے، ہم اس کو مسترد کرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنا ٹائم زیادہ ملے گا SOPs کا خیال رکھا جائے گا، عوام رش کے بنا آرام سے خریداری کر سکیں گے۔ ہمارا حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ یہ 6 بجے کی پابندی اٹھائی جائے اور حکومت کو ہفتے اتوار کی جو چھٹی کی ہے وہ بھی ختم کی جائے۔ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں۔ اگر حکومت نے ہمارا مطالبہ تسلیم نہیں کیا تو ہم حکومت سے بغاوت کرتے ہوئے ہفتے اور اتوار کو دکانیں بھی کھولیں گے اور ہم احتجاج بھی کریں گے۔ بالکل یہی کہا جا رہا ہے کہ اتوار کی چھٹی کو مسترد کرتے ہیں۔ بہت شکریہ ابراہیم خان ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ دوسری جانب لیا میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کے خلاف تاجر برادری سراپا احتجاج بن گئی۔ تاجروں نے صدر بازار کے باہر سڑک بلاک کر دی، جس میں ٹریفک کی روانی متاثر ہو گئی ہے، جبکہ مظاہرین نے صدر بازار چوبارہ روڈ پر ریلی بھی نکالی ہے۔ مزید بتا رہے ہیں زاہد سرفراز۔ زاہد، آگاہ کیجیے گا۔
جی بالکل لیا میں لگائے گئے سمارٹ لاک ڈاؤن خلاف آج انجمن تاجران اور تاجر برادری سڑکوں پر نکل آئی. اس وقت اگر بات کی تو آج انجمن تاجران کے زیر اہتمام صدر بازار کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا, احتجاجی ریلی نکالی گئی. اس ریلی کی قیادت جو ہے انجمن تاجران صدر ملک مظفر اقبال دھول نے کی, جس کے اندر تاجر برادری کے کافی سارے جو عہدیداران ہیں, ساتھ ساتھ جو ممبران ہیں وہ یہاں پر شریک ہوئے اور سمارٹ لاک ڈاؤن ہفتہ اتوار کے جو لاک ڈاؤن لگائے گئے اس کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے. ملک مظفر اقبال دھول صاحب سے بات کرتے ہیں. ملک صاحب, آج کے دن کے حوالے سے احتجاج پر کیا مطالبہ کر رہے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے جو سمارٹ لاک ڈاؤن لگایا گیا ہے ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. یہ تاجر کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے. ویسے جب سے یہ حکومت 2-2.5 سال ہو گئے ہیں تاجروں کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں ہو رہی ہیں, لیکن پچھلے 1 سال سے جب سے یہ کورونا وبا آئی ہے تاجروں کو ساتھ بہت بڑی زیادتیاں کی گئی ہیں, ان کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے. دنیا کے ہر ملک نے تاجروں کے لیے مالی فائدے بھی دیے ہیں, ان کو بلا سود قرضے بھی دیے ہیں. اس کے بدلے میں ہماری گورنمنٹ حکومت پنجاب نے تاجروں کو گرفتاریاں دی ہیں. جی ٹھیک ہے زاہد سرفراز, شکریہ. ڈیرہ غازی خان میں بھی کورونا کے بڑھتے کیسز دیکھ کر انتظامیہ نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ کیا ہوا ہے. مزید تفصیلات بتائیں گے محسن الملک.